ساروی کھت غریب مفلس کس چھ اگر میون بوز اس کرنا انوگریشن یہ صاحب ٹھیک ہو اور صاحب تیار ہے ٹھیک ہے ارشاد صاحب السلام علیکم ٹھیک چھو ٹھیک السلام علیکم السلام علیکم اے بس یہ مال کا بھی سلام علیکم سر سلام علیکم سٲلِم حظ کَرنَس تھَپھ چلو مبارک یہ اس سے پہلے جو تھا یہ 6.3 MVA تھا تو پھر آج جو الحمدللہ یہ انسٹال ہوا یہ 10 MVA انسٹال ہوا ہے جی تو جو یہ پہلے اس وقت اس سے پہلے جو تھا کافی اوور لوڈیڈ تھا تو الحمد للہ ناؤ اٹس انڈر لوڈیڈ تو وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ان شاء اللہ فار نیکسٹ 5-10 ایئر جو ہے ہمارا الیکٹریسٹی میں جو ہمارے انفراسٹرکچر ہے وی آر سلیکشن اس سے پہلے بھی ہم نے پچھلے سال ہی ایک جو شیری والا گرڈ اسٹیشن تھا وہ اپ گریڈ کرا دیا ناؤ دیٹ از 100 MVA تو جو ہمارا ناروا کا الیکٹرسٹی کا انفراسٹرکچر ہے تو دیٹس مور دین سفیشینٹ تو مجھے لگتا ہے فار نیکسٹ 10 ایئرس ہماری جو الیکٹرسٹی کی سمسیا تھی یہاں پہ وہ ختم ہو گئی ہے اینڈ آئی ایم ویری تھینک فل ٹو ایوری بڈی جنہوں نے اس پروجیکٹ کو کامیاب کرنے میں ہمارا ساتھ دیا ہے خاص کر یہاں کے لوگ ہماری بلاک ڈیولپمنٹ کونسل بیکاز یہ جو کام تھا یہ پہلا بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کا 2020-21 میں تھا کہ جو ہم نے انیشیٹو لیا تھا اینڈ اسپیشل مطلب اسپیشلی آئی ایم تھینک فل ٹو ڈین ڈی سی بارہمولہ جو ہمارے اس وقت ڈی سی بارہمولہ تھے اعجاز اسد صاحب جو اس وقت پاور کارپوریشن کے MD بھی تھے تو اٹ از یہ انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا اس وقت انہیں کیپیکس بجٹ میں ہی ڈالا تھا دین اکتوبر 2021 میں اس کا ٹینڈر آؤٹ ہوا تھا دین یہ 3 ٹرانسفارمر تھے یہاں کا واگورا کا اور رفیع آباد کا تھا تو ان 3 ٹرانس یہ بننے کے لیے تھے تو الحمدللہ وہ تو پہلے ہی آئے ان کی پریورٹی پہلے ہی ملی تھی تو اب یہ ایک ہی بچا تھا تو آج الحمدللہ پرسوں یہ آ گیا آج یہاں پہ انسٹال ہوا ہے تو میں سب لوگوں کا پھر سے ایک بار شکریہ ادا کرتا ہوں خاص کر یہاں کے میڈیا کا یہاں کے لوگوں کا جنہوں نے سوشل میڈیا پہ بار بار یہ چیزیں اجاگر کی یہاں کے لوگ جنہوں نے ہمیشہ یہ برداشت کیا کہ آج تک وہ بجلی دیکھتے ہی نہیں تھے اگر ان کو کنٹینمنٹ میں 2 گھنٹے ملتی تھی تو شاید وہ 10 منٹ ہی ملتی تھی بیکاز آف دس یہ تو انہوں نے بہت سارا انکنوینئنس فیس کیا وی ایکسپیکٹ اٹ کہ ناؤ کہ انکنوینئنس ختم ہوگا ان شاء اللہ دے ول سی اے گڈ فیوچر آلموسٹ پوری ناروا کو فائدہ بارنگ فیو ولیجز جو ہمارا یہ اپنا زنفرن بدملہ کا ہاف ایریا ہے فتح گڑھ اور شیری ریسٹ جو انٹائر جو اوپر والا کنڈی والا ایریا دیٹ ڈیپینڈس آن دس جو ہمارا یہ ٹرانزٹ ریسیونگ اسٹیشن ہے تو اس سے یہ فائدہ ہوگا ایٹ لیسٹ جو ہمارا یہاں پہ ایک ہی بار ہمیں ایک بار ایک فیڈر چلانا پڑتا تھا وی کین ناؤ مینیج 2 or 3 فیڈرز ایٹ اے ٹائم تو یہاں سے جو ہمیں کٹائلمنٹ ہوتی تھی اس کٹائلمنٹ میں تھوڑا فرق پڑے گا ہمارا جو شیری والا کٹائلمنٹ تھا وہ بھی ختم ہو گیا کیونکہ وہ ہمارا 50-50 MVA کا تھا ناؤ دیٹ از 100 MVA تو وہ بھی اوور لوڈیڈ تھا ناؤ دیٹ از آلسو انڈر لوڈیڈ تو جو ہمارا یہاں پہ ایشو ہوگا وہ اب ختم ہو گیا اب ہمارا بارنگ یہ جو کچھ تارے وغیرہ ہیں ان کو ریپلیس کر رہے ہیں آج اگر آپ دیکھو یہاں پہ 3300 KV کا جو ہے 33,000 KV کا بھی ریپلیسمنٹ چل رہا ہے جو شری رسیونگ گرڈ اسٹیشن سے لے کے یہاں پہ تک آ رہا ہے وہ بھی چل رہا ہے وہ بھی 8-10 دن تک کمپلیٹ ہو جائے گا تو ہمارا یہاں کا انفراسٹرکچر پاور کو لے کے ناؤ اٹس گڈ تو انشاءاللہ دیکھیں گے اب وہاں سے پاور کیا آئے گا وہ الگ بات ہے لیکن یہاں سے اب کوئی ہمیں ایشو پارس لاگن بہ لچھ روپیے تو تار لاگن لڑائی کس لٹ کر دن یپ دور گھر دیکھو تھی یپ سپریٹ لینر وہ تھی گھو اور تھی گو نا پرابلم گئی نا کھانا ذمہ دار اس لاگن یا زریکر